अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, फरियाल तालपुर साहिबा तीनों दुबई पहुंचे हुए हैं। इससे पहले बख्तावर भुट्टो जरदारी ऑलरेडी मौजूद होती हैं दुबई में, और आसफा भुट्टो जरदारी भी दुबई पहुंची हुई हैं। न सिर्फ ये बल्कि सनम भुट्टो भी लंदन से दुबई पहुंची हुई हैं। तो ये जरदारी फैमिली और भुट्टो फैमिली इनकी दुबई में यानी दुबई जाना, इसके पीछे आखिर कहानी क्या है? आज सारा दिन जो दिन गुजर गया, टीवी स्क्रीन पर सिर्फ पीपल्स पार्टी छाई रही, और पीपल्स पार्टी कभी फरतुल्लाह बाबर का इस्तीफा आ रहा था, कभी बिलावल भुट्टो के हवाले से खबरें आ रही थी कि वो दुबई चले गए हैं। फिर मैंने राब्ता किया फैसल करीम कुंडी से, और उनसे जब मालूम किया, क्योंकि वो तर्जुमान है, इतलात सेक्रेटरी है, तो उन्होंने कहा कि बिलावल साहब तो एक दिन पहले गए हुए हैं, यानी गुज़श्ता रोज़ चले गए थे दुबई। वहाँ पर मैंने फिर पूछा कि भाई किस सिलसिले में गए हैं, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी, कोई निजी दौरा है, क्या है? तो ये पीपल्स पार्टी की जानिब से बताया जा रहा है कि निजी दौरा है, लेकिन मीडिया इसको बहुत अहमियत दे रहा है बिलावल के दुबई जाने को। फिर आसिफ अली जरदारी आज चले गए। फिर अभी जब मैं ये वीला कर रहा हूं तो कुछ देर पहले खबर आई कि फरियाल तालपुर साहिबा भी दुबई चली गई हैं, जिनकी तस्दीक हो चुकी है। बिलावल भुट्टो जरदारी, सनम भुट्टो जरदारी और बख्तावर और आसफा, इनकी तो तस्वीर भी आ चुकी है। बिलावल भुट्टो ने अपने इंस्टाग्राम पर तस्वीर अपलोड की है, और आज की ही तस्वीर है। इनकी मुलाकात हो गई है, और इनकी मुलाकात के बाद आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर साहिबा दोनों इस्लामाबाद से दुबई चले गए हैं, दुबई पहुंचे हुए हैं। पीपल्स पार्टी की जानिब से इसको निजी दौरा करार दिया जा रहा है। कोई ये बता रहा है कि जी निजी दौरा है, कोई कह रहा है कि बख्तावर के बच्चों के साथ मिलने गए हैं, और फिर कोई पीपल्स पार्टी का रहनुमा ये कह रहा है कि जी सनम भुट्टो क्योंकि लंदन से दुबई पहुंची हुई है, तो सनम के साथ मिलने चले गए हैं। तो ये मुझे बात समझ में, मेरे भेजे में ये बात नहीं घुस रही कि सनम भुट्टो लंदन से दुबई आए और आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर साहिबा दोनों स्पेशली, चलो बिलावल के लिए तो कहा जा सकता है, बिलावल तो बात समझ में आ रही है कि भाई उनकी खाला हैं तो वो खाला से मिलने दुबई जा सकते हैं, लेकिन आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर साहिबा कब से इतनी सनम के साथ अकीदत और मोहब्बत करने लगे कि वो कराची से या इस्लामाबाद से, पाकिस्तान से स्पेशली सनम के साथ मिलने दुबई चले जाएं? तो ये मेरे बात भेजे में नहीं घुस रही थी। मैंने फिर इसका तजिया किया। इंफॉर्मेशन अभी तक पॉलिटिकल हवाले से कोई ख़ास नहीं आ रही, कोई ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन नहीं आ रही कि वहाँ पे कोई इनकी कोई मुज़ाकरात हैं। क्योंकि मुज़ाकरात अगर होते, फ़र्ज़ करें किसी पॉलिटिकल जमात के साथ या किसी जमात के सरबराह के साथ या इस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो फिर उसमें फरियाल तालपुर साहिबा का जाना या आसफा या बख्तावर तो ऑलरेडी मौजूद होती है, या सनम का, ये बातें ये उनकी मौजूदगी ज़रूरी नहीं थी। मुज़ाकरात होते, पॉलिटिकल होते, तो फिर आसिफ अली जरदारी ही काफ़ी थे। मुज़ाकरात उन्होंने ही करने होते हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा अगर शामिल करना हो तो बिलावल भुट्टो जरदारी को कर सकते हैं। इवन फरियाल तालपुर साहिबा को भी ज़रूरी नहीं होता मुज़ाकरात में शामिल करना। तो ये सियासी मुज़ाकरात भी नहीं हैं, और कहीं से कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन या क्लू भी ऐसा नहीं मिल रहा कि कोई सियासी मुज़ाकरात हैं। ये हो सकता है कि इनके यानी बख्तावर के बच्चों में से बच्चे की कोई तकरीब हो, कोई इस तरह का के होता है ना, कोई जश्न हो, इनका अपना फैमिली फंक्शन हो, कोई फंक्शन में हो सकता है चले गए हों, या फिर कोई मामलात मिल्कियत के भी हो सकते हैं, भुट्टो ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान के होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये मीडिया इसको बहुत इम्पॉर्टेंसी दे रहा है। वो इसलिए क्योंकि पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रही है। मुस्लिम लीग नून के हवाले से स्पेशली जो इस्टेब्लिशमेंट का झुकाव
یا مسلم لیگ نون جو سیاست اس وقت کر رہی ہے اس کو لنک کیا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت نون لیگ پر میاں نواز شریف پر آشیرواد رکھا ہوا ہے اور اگلی حکومت شاید شہباز شریف وزیر اعظم بنے۔ یہ ابھی جو سین کلیئر ابھی جو نظر آ رہا ہے ہر بندے کو، وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ اگلی حکومت نون لیگ کی بنے گی اور ہو سکتا ہے نواز شریف بھی بن سکتے ہیں وزیر اعظم، لیکن امکانات قوی جو ہیں، زیادہ تر امکانات شہباز شریف کے بتائے جا رہے ہیں۔ اور اسی وجہ سے پیپلز پارٹی تنقید بھی کر رہی ہے روزانہ کی بنیاد پر۔ بلاول بھٹو زرداری نون لیگ پر تنقید کر رہی ہیں، میاں نواز شریف پر تنقید کر رہی ہیں، اور تنقید کرنے کا مقصد یا اس کا جو بنیاد ہے وہ یہی ہے کہ بھائی انہوں نے دھوکہ کیا ہے۔ وہ یہ تصور دینا چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی نون لیگ نے کہ اکٹھے ہم سیاست کریں گے، اکٹھے چلیں گے، انہوں نے دھوکہ کیا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں چلے گئے ہیں نون لیگ اور میاں نواز شریف۔ یہ اس طرح کا باور کرایا جا رہا ہے بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے۔ آصف علی زرداری نے تھوڑا سا ہولا ہاتھ رکھا ہوا ہے، ان کی طرف سے میاں نواز شریف یا نون لیگ پر کوئی بڑے تابڑ توڑ حملے نہیں ہو رہے، لیکن بلاول کی جانب سے تابڑ توڑ حملے روزانہ کی بنیاد پر ہو رہے ہیں۔ تو اس پس منظر میں یہ سمجھا جا رہا ہے کہ شاید پیپلز پارٹی نے کہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی معاملات بنا لیے ہوں یا بنانے کی کوشش کر رہی ہو۔ اس وجہ سے جو آصف علی زرداری نے حامد میر کو انٹرویو دیا ہے گزشتہ روز، اس میں بھی آصف علی زرداری نے کچھ ایسی باتیں کی ہیں جو میاں نواز شریف کے ساتھ لنک کر رہی ہیں۔ جس طرح میاں نواز شریف نے کہا کہ جی بھائی عمران خان کو ہٹانا بہت ضروری تھا، اور اگر نہ ہٹاتے، تحریک عدم اعتماد نہ لاتے، تو عمران خان کا پلان فوج کے ساتھ، اس وقت کے فوجی جو حکام تھے ان کے ساتھ مل کر 2028 تک حکومت کرنے کا تھا۔ تو یہ ہمارے سب کے ہاتھ سے سب کچھ چلا جاتا، کسی کے ہاتھ کچھ نہ رہتا۔ تو اس لیے ہم نے جو ہے تحریک عدم اعتماد لائی اور عمران خان کو ضروری سمجھا کہ ہٹایا جائے۔ یہی بات میاں نواز شریف بھی کر رہے ہیں، اور یہی بات حامد میر کے ساتھ انٹرویو میں آصف علی زرداری نے بھی کی ہے۔ پہلے حالانکہ یہ آئیڈیا آصف علی زرداری کا تھا عمران خان کو ہٹانے کا، تحریک عدم اعتماد لانے کا۔ میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان اس وقت راضی نہیں تھے، وہ اس کے مخالف تھے۔ وہ چاہ رہے تھے کہ عمران خان مزید حکومت کریں، مزید گندے ہوں خود ہی، اور مزید اپنی حمایت کھوئیں، لیکن اگر ان کو ہٹایا جائے گا تو ان کی حمایت پھر سے بڑھے گی اور ہماری حمایت کم ہوگی، ہمارا گراف نیچے جائے گا، عمران خان کا پھر گراف اوپر جا سکتا ہے۔ یہ خدشات تھے، لیکن آصف علی زرداری نے میاں نواز شریف کو بھی اور مولانا فضل الرحمان دونوں کو قائل کیا تھا، اور اب بھی مولانا فضل الرحمان یہ بات خدشات ظاہر کرتے ہیں۔ بھائی وقت بتائے گا کہ آصف علی زرداری کے تحریک عدم اعتماد کے آئیڈیا کے پیچھے کیا لاجک تھی، کیا منطق تھی، اور کس کا ہاتھ تھا، اصل قوتیں کون تھی، مقاصد کیا تھے۔ یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ مولانا کو ریزرویشن ابھی بھی ہے، لیکن میاں نواز شریف اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت ضروری تھا عمران خان کو ہٹانا، اور اب آصف علی زرداری بھی وہی بات کر رہے ہیں۔ تو آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کی کہیں ایک، یعنی وہ دونوں سیم پیج پر، ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں، لیکن بلاول بھٹو زرداری بالکل بھی نون لیگ کے ساتھ، نواز شریف کے ساتھ ایک پیج پر نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے یہ خدشات یا یہ اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید پیپلز پارٹی نے کوئی گیم ڈالی ہو یا ڈالنے کی کوشش کر رہی ہو۔ تو دبئی قیادت کی روانگی ہوئی ہے، لیکن جب صنم بھٹو کو دیکھا جائے یا آصفہ اور بختاور کو دیکھا جائے یا فریال تالپور کو دیکھا جائے، تو ان کی دبئی روانگی، دبئی ان کا پہنچنا، یہ ظاہر یہ کر رہا ہے کہ یا تو کوئی فیملی فنکشن ہو سکتا ہے، یا بھٹو اور زرداری خاندان کے کچھ معاملات ہو سکتے ہیں، وہ ملکیت کے بھی ہو سکتے ہیں، وراثت کے، یا کچھ اور معاملات بھی ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری، فریال تالپور صاحبہ تینوں دبئی پہنچے ہوئے ہیں۔ میرے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔